الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. سنو قاريو ہر آیت پر اللہ کے پیغمبر رکتے تھے تے اللہ جاندا کئی ایتھوں شروع کر الحمد رب العالمین کی خبر ہے اور رب ذات اللہ برکت دیتا آمین. مظلوم سورہ فاتحہ دے نال کی ظلم پہ کر دیو مظلوم سورہ فاتحہ دے نال کی ظلم پہ کر دیو فرض نمازاں دور دی گل جنازے وچ بھی نہیں پڑھ دیو فرض نمازاں دور دی گل جنازے وچ بھی نہیں پڑھ دیو فاتحہ بغیر نماز نہیں ہندی میرے آقا نے فرمایا ہے قرآن و سنت لال سینے جی میں اپنایا ہے میرا مسلک پاسے دا سونا ایتے میں ازمایا ہے قرآن و سنت لال سینے جی میں اپنایا ہے اللہ اللہ میں قربان جاما فاتحہ پڑھی جا رہی ہے اللہ کے پیغمبر کی قرات کیسی نبی پاک قرات کی میں کر دی سکتے نبی پاک آپ کی زوجہ محترمہ بیان کرتی ہیں روایت مسند احمد میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی قرات ہیں جسی الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ہر آیت پر اللہ کے پیغمبر ٹھہرتے تھے ہر آیت سنو کاریو ہر آیت پر اللہ کے پیغمبر رکتے تھے تے اللہ جاندا کئی ایتھوں شروع کر الحمد رب العالمین کی خبر ہے اور رب ذات اللہ برکت دیتا آمین. لگدا سورہ فاتحہ مکھ کیڑے پاسے گئی یہ نماز ہے اللہ نے اسے نماز قرار دیا فرمایا قسم تو صلاۃ بینی و بین عبدی میں نے اپنے اور اپنے بندے کے درمیان نماز کو تقسیم کر لیا. آگے حدیث میں دیکھیے سوائے فاتحہ کے کسی چیز کا ذکر نہیں ہے اللہ نے فاتحہ کو نماز کہا